6 मई 1893 में अल्लामा इकबाल ने फर्स्ट डिवीजन से मैट्रिक पास किया। फिर जहां से उन्होंने मैट्रिक पास किया मिशन स्कूल से, वहीं इंटरमीडिएट में दाखिला ले लिया और वहां से 2 साल मुकम्मल किया। FA इंटरमीडिएट का एग्जाम भी पास कर लिया। मजीद तालीम के लिए सियालकोट से अल्लामा इकबाल ने निकले, लाहौर आ गए। खुद से नहीं, वालिदैन ने भेजा। यहाँ गवर्नमेंट कॉलेज में BA बैचलर ऑफ आर्ट्स में दाखिला लिया, उसकी क्लास में दाखिला लिया और हॉस्टल में, लाहौर के इस कॉलेज के हॉस्टल में रहने लगे। अपने लिए अंग्रेजी तालीम, फ़लसफ़ा की तालीम, अरबी की तालीम, यानी ये मज़ामिन, तीनों मज़ामिन मुंतखब किए। बाद में जर्मन जाके जर्मनी भी सीखा। अपने लिए ये तीनों ज़ुबान, पंजाबी उनको आती थी, उर्दू उनको आती थी, उर्दू के शायर भी थे, फ़ारसी के भी शायर थे, लेकिन उस कॉलेज में जाकर अंग्रेज़ी और फ़लसफ़ा और अरबी के मज़ामिन को अपने लिए चूज़ किया, मुंतखब किया। अंग्रेज़ी और फ़लसफ़ा गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ते और अरबी पढ़ने ओरिएंटल कॉलेज जाया करते थे। अरबी के लिए दूसरी जगह ओरिएंटल कॉलेज जाया करते थे। वहाँ मौलाना फैज़ुल हसन सहारनपुरी ऐसे बेमिसाल उस्ताद थे जिनकी दुनिया उस ज़माने में भी कदर करती है और तारीख़ आज भी उनको अच्छे नामों से याद करती है। उसी इमारत के, उसी कॉलेज के इमारत पे, यानी ओरिएंटल कॉलेज के इमारत के एक हिस्से में, यानी ओरिएंटल कॉलेज लाहौर गवर्नमेंट कॉलेज ही की इमारत के एक हिस्से में वाक़ था। एक जगह अंग्रेज़ी फ़लसफ़ा पढ़ा करते थे और वहाँ से पैदल चलते हुए दूसरे जगह, दूसरे कैंपस में आकर के वहाँ से अरबी सीखा करते थे। और दोनों कॉलेजों के दरमियान में बाज़ मज़ामीन के सिलसिले में बाहिमी ताअवुन और इश्तराक का सिलसिला जारी था। 1898 में अल्लामा इकबाल ने BA पास किया और MA फ़लसफ़ा, MA साइकोलॉजी में दाखिला ले लिया। यहाँ प्रोफेसर TW वहाँ अल्लामा इकबाल को एक और जदीद उस्ताद नसीब हुए। उनका नाम था TW आयरलैंड, जिन्होंने आगे चलकर मोहम्मद इकबाल की इल्मी और फ़िक्री ज़िंदगी का एक हतमी रुख मुतय्यन किया। आपकी सलाहियत को एक रास्ता जो प्रोवाइड करने वाला होता है वो आपका उस्ताद होता है। मार्च 1899, यानी 1 साल कम 1899 में MA का इम्तहान दिया और पंजाब भर में अव्वल पोजीशन अल्लामा इकबाल ने हासिल किया। इस दौरान में शायरी का सिलसिला भी अल्लामा इकबाल का चलता रहा, मगर शायरों में न जाते थे, मुशायरों में न जाते थे, शायरों के साथ नहीं बैठा करते थे। पहले दाग के साथ बैठते थे, मगर फिर उनकी निसाबी तालीमात बहुत बढ़ गई, तो अब कहीं और बैठने के बजाय अब जो खुदादाद सलाहियत ने अल्लाह ने दिया था उसके नूर से उजाला करने लगे अपने गिर्द को। 1899 नवंबर के महीना एक शाम कुछ बेतकल्लुफ़ हम जमात दोस्त उन्हें हकीम अमीनुद्दीन के मकान पर ले गए और वहाँ एक महफिल मुशायरा मुनक़द था, यानी महफिल मुशायरा होना था। बड़े बड़े सिक्का बंद, उस ज़माने के जो बड़े बड़े शोरा हैं वो वहाँ मौजूद थे। उस्ताद
اساتذہ موجود تھے، شاگردوں کی ایک کثیر تعداد، شاگردوں کی ایک بڑی تعداد بھی وہاں موجود تھی۔ سننے والوں کا بھی ایک ہجوم تھا۔ محمد اقبال، جو بعد میں علامہ اقبال کے نام سے مشہور ہوئے، چونکہ بالکل نئے تھے، اس لیے ان کا نام آگے آگے پیش پیش نہیں تھا، مگر غزل پڑھنی شروع کی جب اس شعر پر پہنچے کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیا، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے۔ سمجھیے گا، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے۔ تو اچھے استاد اچھل پڑے۔ وہ حاضرین میں جو بڑے بڑے نامور استاد تھے، وہ یہ شعر کے یہ چند جملے سن کر اپنی جگہ سے اچھل پڑے، بیدار ہوئے۔ اچھے استاد دیکھنے سوچنے لگے کہ یہ کون چھوٹا سا بچہ، کون ہمارے مقابلے میں آ گیا ہے۔ بے اختیار ہو کر داد دینے لگے۔ یہاں سے اقبال کی اقبالیت شروع ہوتی ہے، یہاں سے اقبال کی بحیثیت شاعر شہرت کا آغاز ہوتا ہے۔ مشاعروں میں بلائے جانے لگے، مختلف مشاعروں میں ان کو بلایا جانے لگا۔ اسی زمانے میں انجمن حمایت اسلام سے تعلق علامہ اقبال کا پیدا ہو گیا، جو آخر دم تک قائم رہا۔ اس کے ملی اور رفاہی جلسوں میں اپنا کلام علامہ اقبال پیش کیا کرتے تھے، اپنی شاعری سنایا کرتے تھے، لوگوں میں ایک سما باندھ دیتے تھے، لوگوں میں ایک بے چینی سی نظر آنے لگتی تھی۔ ان کی شاعری یوں لگتا تھا لوگوں کو اپنی جگہ سے حرکت کرنے پہ وہ مجبور ہو رہے ہیں ان کی شاعری سن کر۔ اقبال کی مقبولیت نے انجمن کے بہت سارے کاموں کو آسان سے آسان تر بنا دیا۔ کم از کم پنجاب کے مسلمانوں میں سماجی سوشل سطح پر دینی وحدت کا شعور بیدار ہونا شروع ہو گیا، جس میں اقبال کی شاعری نے بنیادی قول و کردار ادا کیا۔ ایم اے پاس کرنے کے بعد علامہ اقبال 13 مئی 1899 کو اورینٹل کالج میں عربک ریڈر کی حیثیت سے متعین ہو گئے۔ عربک ریڈر کی حیثیت سے متعین ہو گئے اس کالج میں۔ اسی سال آرنلڈ بھی عارضی طور پر کالج کے قائم مقام پرنسپل مقرر ہو گئے، جو ان کا ڈائریکٹ استاد ہوا کرتا تھا انگریزی کا اور فلسفے کا۔ اقبال تقریباً 4 سال تک اورینٹل کالج میں ہی درس و تدریس کرتے رہے، البتہ بیچ میں 6 ماہ کی رخصت لے کر گورنمنٹ کالج میں انگریزی پڑھائی۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے علامہ اقبال کینیڈا یا امریکہ جانا چاہتے تھے، مگر آرنلڈ جو ان کا استاد تھا وہ کہنے لگا کہ بھائی اس کے بجائے انگلستان یعنی برٹش اور جرمنی کا انتخاب کرو، یہ کینیڈا امریکہ چھوڑو۔ 1904 کو آرنلڈ جو ان کا استاد بھی تھا، ان کا مہربان بھی تھا، ان کا دوست بھی تھا، ان کا رہبر بھی تھا، آرنلڈ جب انگلستان واپس چلے گئے تو اقبال نے ان کی دوری کو بے حد محسوس کیا۔ دل کہتا تھا کہ
اڑ کر انگلستان پہنچ جائیں۔ یہ علامہ اقبال نے اپنے کتب میں اشعار کی صورت میں کہے ہیں، اور اورینٹل کالج میں اپنے 4 سالہ دور میں تدریس یعنی سیکھنے سکھانے پڑھنے پڑھانے میں اقبال نے اسٹیپس کی ارلی پلائجنس اور واکر کی پولیٹیکل اکنامی کا اردو میں ترجمہ کیا اور اپنے شاگردوں کو اپنی زبان میں یعنی اردو زبان میں پڑھانے لگے۔ ایک مقالہ اس میں تھا، علم الاقتصاد کے نام سے اردو زبان میں ایک مختصر سی کتاب تصنیف کی۔ 1904 میں شائع ہوئی یہ کتاب اردو میں اپنے موضوع پہ یہ اولین کتابوں میں سے ایک کتاب تھی۔ اورینٹل کالج میں بطور عربی ریڈر مدت ملازمت ختم ہو گئی جب علامہ اقبال کی، تو 1903 میں اسسٹنٹ پروفیسر انگریزی کی حیثیت سے اقبال گورنمنٹ کالج میں تقرر ہو گئے۔ بعد میں فلسفے کے شعبے میں چلے گئے، یعنی سائیکولوجی کے شعبے میں چلے گئے، وہاں پڑھاتے رہے، یہاں تک کہ 1 اکتوبر 1905 کی شام کو یورپ جانے کے لیے 3 سال کی رخصتی لے لی۔ علامہ اقبال کی کہانی سنتے رہیے، دیکھتے رہیے۔ ایڈوکیٹ اسلم پرویز کو یاد رکھیے، خود بھی پڑھنے پڑھانے سیکھنے سکھانے میں دلچسپی رکھیے تاکہ زندگی بدلے۔ زندگی جب اگر آپ بدلنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے اپنے وقت کو برباد نہ ہونے دیں۔